السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeah.
लो करम रख लो भरम। साहिल हूँ मैं दाता तेरा मेरे नबी प्यारे नबी है मर्तबा पाना तेरा जिस जा कोई पहुँचा नहीं पहुँचा صدیق کا فاروق کا صدیق کا فاروق کا صدقہ ملے عثمان کا مولا علی کا واسطہ مولا علی کا واسطہ میں دیکھ لوں روزہ تیرا میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ پالا تیرا جس جا کوئی پہنچا نہیں پہنچا تیرا میرے نبی پیارے نبی ایک متعدد ہو دیش کا ایک خاندار پیش کریں اللہ علیہ وسلم میں سجدہ کروں یا میں سجدہ کروں کہ دل کو سنبھالوں میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں کہ آقا کی چوکھٹ نظر آ رہی اسی بے خودی میں اسی بے خودی میں کہیں کھو نہ جاؤں اسی بے خودی میں کہیں کھو نہ جاؤں تڑپ میں میں سجدہ کروں یا دو عالم کا آقا میرے سامنے ہے دو عالم کا آقا میرے ادا کیوں نہ فرضے ادا کیوں نہ فرضے محبت کروں میں ادا کیوں نہ فرضے محبت کروں میں خدا کی خدا سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں فرشتوں سرے راہ
قادو خدا کہہ رہا ہے خدا کہہ رہا ہے میرے مصطفیٰ کی خدا کہہ رہا ہے میرے مصطفیٰ کی وہ دیکھو سواری چلی آ رہی ہے میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں یہ فرمایا حق سجدہ کرو